بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہمدرد ہیلتھ میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ آج کی اس نئی ویڈیو میں ہم آپ کو کھانسی کے امراض اور ان سے حفاظت کے گھریلو علاج سے متعلق معلومات فراہم کرنے جا رہے ہیں۔ عزیز دوستو، قدیم اتباع عظام نے اپنے تجربات کی روشنی میں فرمایا کہ جس طرح زمین کو سیم برباد کر دیتی ہے، اسی طرح کھانسی، نزلہ، زکام جس مرد و عورت کو لگ جائیں تو وہ بھی اپنے آپ کو سیم زدہ ہی سمجھے۔ یہ بیماریاں انسانی ہڈیوں کو کھوکھلا کر دیتی ہیں، کیونکہ آنے والی زندگی میں ان سے دمہ، دق، ٹی بی، سیل اور لاتعداد دوسرے جان لیوا امراض لاحق ہو جاتے ہیں۔ گزرے زمانے میں تشویش، پریشانی اس کا باعث ہوا کرتی تھی، مگر آج خوراک کی کمی اور بے اعتدالی بھی اس کا بڑا سبب بن گئی ہے۔ اگر ڈالڈا سے بچیں اور ڈبے کا دودھ بھی نہ پئیں تو پھر مذکورہ امراض سے چھٹکارا قطعی ممکن ہے۔ ایک نہایت کم قیمت مگر مجرب ترین نسخہ پیش کرتا ہوں۔ کسی بھی قسم کی کھانسی، نزلہ، زکام یا دمہ، ٹی بی، سل کو پکڑے تو اجمل دواخانہ کی لہو کے سپستان اور لہو کے خیار شمبر دونوں کو یکجا کر کے صبح، دوپہر، شام ایک بڑا چمچ چاٹ لیا کریں۔ نہایت خوش مزہ، دلکش اور مفرح دوا ہے۔ ساتھ ہی حب کبد نوشادری ہمدرد کی 2 گولیاں صبح و شام کھانے کے بعد پانی سے پی لیا کریں۔ اگر فوری افاقہ چاہیں اور دیگر خطرناک کھانسی کی اقسام سے بھی بچنا چاہیں تو کرشی دواخانے کی خمیرہ ابریشم حکیم ارشد والا استعمال کریں۔ صبح و شام خالی پیٹ چھوٹا چمچ لے لیں۔ اس سے خشک کھانسی اور سانس پھولنا آنن فانن ختم ہو جائے گا۔ سینے کی کھڑکھڑاہٹ اور آنے والے اوقات میں دمے کا خطرہ بھی انشاءاللہ محفوظ آپ رہیں گے۔ کھانسی شدت پکڑے اور لمبا عرصہ تک رہ جائے تو دمہ یا سل لازمی لگ جاتی ہے اور خدا نہ کرے پھیپھڑے کے مزمن امراض لگ سکتے ہیں۔ اور آج کل کرونا کے زمانے میں جب کہ پھیپھڑے ہی افیکٹ ہوتے ہیں تو اس سلسلے میں بھی ساری دوائیاں پھیپھڑوں کو بچانے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں تاکہ سانس بہترین آئے۔ تو سینے میں درد اور تنگی کے ساتھ عام جسمانی کمزوری شروع ہو جاتی ہے جب بھی پھیپھڑوں میں کوئی ایسی پرانی بیماری ٹھہر جاتی ہے۔ ایسی صورت میں اجمل دواخانہ کا شربت سیکو سونے پر سہاگا ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ مریض کو مکمل آرام سے رکھیں، مکوی اور زود ہضم غذائیں دیں۔ دیسی چوزہ کی یخنی نہایت ضروری ہے۔ انڈا اور گندم کا دلیا بھی بے حد ضروری ہے۔ کبھی کبھی مونگ کی دال کی کھچڑی اور کھٹے پھلوں کے علاوہ ہر قسم کا پھل جو مریض پسند کرے دیں، لیکن بند پیکٹ کا دودھ اور جوس اور بوتلیں بالکل نہ دیں۔ آلو، گوبھی، دال ماش اور چاول سے بھی مریض کو بچائیں۔ اگر سرد پانی سے یعنی ٹھنڈے پانی سے غسل کر لیا تو تمام جسم میں درد پیدا ہو کر چلنا مشکل ہو جائے گا۔ ٹھنڈا پانی، برف، اے سی، کھلی ہوا میں چہل قدمی بھی بالکل نہ کریں۔ سرد ہوا کے جھونکے بڑے زیادہ خطرناک ہیں۔ جتنا ہو سکے جسم کو گرم رکھیں اور بادی اشیاء سے پرہیز کریں۔ تو عزیز دوستو، یہ تھی آج کی اس ویڈیو کا حاصل کہ ہم آپ کو بتائیں کہ کھانسی کے امراض اور ان سے حفاظت کے گھریلو علاج کون کون سے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو سے فائدہ ہوا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔